बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं खालिद मिनहास और आप देख रहे हैं मेरा व्लॉग। आज हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दूसरी हाई कोर्ट से 3 जजेस को उनका ट्रांसफ़र कर दिया गया है और ये जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंच चुके हैं। उनकी काज लिस्ट जारी हो चुकी है, लेकिन इसके साथ साथ ये ख़बरें और इतलात भी हैं कि इस्लामाबाद की जो तीनों बार्स हैं, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और डिस्ट्रिक्ट बार जो एसोसिएशन है, इन तीनों ने कल हड़ताल करने का ऐलान कर दिया है और ये कहा है कि वो 6 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उनके ख़त के साथ हैं, क्योंकि वो समझते हैं कि दूसरी हाई कोर्ट से किसी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लेके आना वो आइन और कानून के ख़िलाफ़ है। ये मामला क्यों मुतनाज़ हुआ? ये मामला उस वक्त मुतनाज़ हुआ जब सदर आसिफ अली जरदारी ने हुकूमत की जो एक दरख्वास्त पे 3 जजेस को, एक का ताल्लुक़ पंजाब हाई कोर्ट से है, दूसरी का सिंध हाई कोर्ट से है, बलूचिस्तान हाई कोर्ट से है और तीसरी का खैबर पख्तूनख्वा हाई कोर्ट से है, पेशावर हाई कोर्ट जिसे कहते हैं, वहाँ से 3 जजेस का तबादला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कर दिया। इससे पहले 6 जजेस ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ये ख़त लिखा था जिसमें ये कहा गया था कि जो कानून और आइन ये कहता है कि जो दूसरी अदालतों से और दूसरी हाई कोर्ट से जो आने वाले जजेस हैं वो नया हल्फ उठाएंगे और अगर वो नया हल्फ उठाएंगे तो वो सीनियरिटी में सबसे आखिर में चले जाएंगे। लेकिन यहाँ हुआ ये है कि ये जजेस जो आ रहे हैं, जो हाई कोर्ट से आ रहे हैं, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बतौर जज काम करेंगे और उनके लिए नया हल्फ उठाना ज़रूरी नहीं होगा। उनकी काज लिस्ट भी जारी कर दी है, इस पर हम बाद में गुफ्तगू करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम आपको इसकी डिटेल बताएंगे कि किन किन जजेस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुंतकिल किया गया है। अच्छा जी, सदर आसिफ अली जरदारी ने आइन के आर्टिकल 200 की शिक 1 के तहत 3 जजेस के तबादले कर दिए, जिसका नोटिफिकेशन वजारत कानून और इंसाफ की जानब से जारी कर दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक जस्टिस सरदार मोहम्मद सरफराज डोगर का लाहौर हाई कोर्ट, जस्टिस खादम हुसैन सोमरो का सिंध हाई कोर्ट और जस्टिस मोहम्मद आसिफ का तबादला बलूचिस्तान हाई कोर्ट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में किया गया है। आइन का आर्टिकल 200 कहता है कि सदर ममलकत हाई कोर्ट के जज को एक हाई कोर्ट से दूसरी हाई कोर्ट में मुंतकिल कर सकते हैं, लेकिन जज को उनकी रजामंदी और सदर ममलकत की तरफ से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और दोनों हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस की मुशावरत के बाद मुंतकिल किया जाएगा। अब ये सवाल ये पैदा होता है कि क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एतमाद में लिया गया है? अब ये सवाल भी अपनी जगह पे मौजूद है कि जहाँ से ये जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आ रहे हैं उनके चीफ जस्टिस को एतमाद में लिया गया है और ये भी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को एतमाद में लिया गया है। तो इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस तो एतमाद में हैं, वो तो जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उनकी तकर्री होने जा रही है और उसके बाद जो सीनियर तरीन जजेस थे उन्होंने चीफ जस्टिस को ख़त लिखा था और ये कहा था कि दूसरी जो हाई कोर्ट से जो जज आ रहे हैं उनको सीनियरिटी में नीचे रखा जाए और ये भी कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो चीफ जस्टिस की सीट खाली हो रही है वो सीनियर तरीन जज को उस पर तैनात किया जाए। लेकिन ये मामला आइन के आर्टिकल 26 में बहुत अच्छे तरीके से तय कर दिया गया था कि किसी भी हाई कोर्ट्स का या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस की तकर्री का फ़ैसला वो हुकूमत करेगी और एक 3 रुकनी कमेटी उनके सामने नाम जाएंगे और फिर उन नामों को देखते हुए किसी एक जज का तकर्रर किया जाएगा। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने एक एहतजाजी मुरासला लिखा था जिसमें ये कहा गया था कि ये कानून और आइन की खिलाफ वर्जी होगी, लेकिन ये कुछ होने जा रहा है और अब उसका एक ही हल निकल रहा है कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है और डिस्ट्रिक्ट हाई कोर्ट्स है और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन हैं, इन्होंने ये ऐलान किया है कि वो इसके ख़िलाफ़ हड़ताल करेंगे और कल अदालतों का बाइकाट रहेगा। ये एक अपनी जगह पे मामला मौजूद हैं। जो काज लिस्ट जारी की गई है वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ने आइंदा हफ्ते का रोस्टर जारी कर दिया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमर फारूक ने ख़त लिखने वाले 5 साथी जजेस की राय से इत्तफाक नहीं किया।
پاکستان کی تین دیگر ہائی کورٹ سے ٹرانسفر ہونے والے 3 ججوں کے نام نئے ہفتے کی کاز لسٹ میں شامل کر لیے گئے ہیں۔ نئی کاز لسٹ کے مطابق لاہور ہائی کورٹ سے آنے والے جسٹس سرفراز ڈوگر سینئر پیونے جج کے لیے مخصوص بینچ نمبر 2 میں شامل ہیں۔ اس سے پہلے بینچ 2 کی سربراہی کرنے والے جسٹس محسن اختر کیانی کل سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے بینچ نمبر 3 کی سربراہی کریں گے۔ تو اس سے یہ ایک چیز تو یہ ثابت ہوگی کہ جسٹس سرفراز ڈوگر جو ہیں وہ اب پیونے جج ہیں، یعنی کہ چیف جسٹس کے بعد وہ سینئر ترین جج، ان کی سینیارٹی کو تسلیم کر لیا گیا ہے، اور محسن اختر کیانی صاحب جو ہیں وہ 3 نمبر پہ چلے گئے۔ سنگل بینچ کی فہرست میں جسٹس سرفراز ڈوگر کا نام دوسرے اور جسٹس محسن کا نام 3 نمبر پر موجود ہے۔ سندھ ہائی کورٹ سے آنے والے جسٹس خادم حسین سومرو 9ویں اور بلوچستان ہائی کورٹ سے آنے والے جسٹس آصف 11ویں نمبر پر موجود ہیں۔ یاد رہے کہ 2 روز قبل اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججوں نے اپنے خط میں یہ موقف اختیار کیا تھا کہ ٹرانسفر ججوں کو نیا حلف لینا ہوگا اور ان کی سینیارٹی بھی اسی دن سے شمار ہوگی۔ 5 ججوں کے مطابق اگر اس طریقے کو نظر انداز کیا تو یہ آئین سے فراڈ ہوگا۔ گزشتہ روز صدر آصف علی زرداری نے پنجاب، سندھ اور بلوچستان ہائی کورٹ سے 3 ججز کا اسلام آباد ہائی کورٹ تبادلہ کیا تھا۔ اس سے پہلے اٹارنی جنرل آف پاکستان نے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی سے ملاقات کی تھی۔ ظاہر ہے اس میں بھی ان تمام چیزوں کو سامنے رکھا گیا ہوگا، لیکن جس قسم کا معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہا تھا اور جس طرح ایک طرف کو یہ محترم جو معزز جج صاحبان ہیں جس طرح وہ ایک یک طرفہ ٹریفک چلانے کی کوشش کر رہے تھے، اس کے بعد اس قسم کے جو معاملات ہیں ان کا سامنے آنا ایک ضروری ہو گیا تھا، اور حکومت کے پاس جو آپشن تھا حکومت نے اسے استعمال کیا۔ جو ان ججز کے پاس آپشن تھے وہ تو اسے استعمال کرنے میں 1 منٹ بھی نہیں ہچکچاتے تھے، تو اب ان کی سینیارٹی لسٹ میں ان کا نمبر جو ہے وہ نیچے چلا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا بھی امکان موجود ہے کہ اگر یہ جتھے بندی اسی طرح برقرار رہی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں کام کرنے والے ججز کا تبادلہ کوئٹہ میں بھی ہو سکتا ہے، پشاور میں بھی ہو سکتا ہے، اور انہیں پنجاب ہائی کورٹس میں بھی بھیجا جا سکتا ہے، کیونکہ آئین کی روح سے یہ اختیار حکومت کے پاس بہرحال موجود ہے کہ وہ ججز کا تبادلہ ایک ہائی کورٹ سے دوسرے ہائی کورٹ میں کرنے کا اختیار رکھتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ ہڑتال جس کا اعلان کیا گیا ہے وہ ہڑتال کس قدر کارگر ثابت ہوتی ہے، اور یہ ہڑتال کیا دوسری کورٹس میں بھی اس کا اثر سامنے آئے گا، یہ فیصلہ کل کے بعد ہوگا۔ لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جب جسٹس منصور علی شاہ کا معاملہ تھا اور جسٹس یحییٰ آفریدی تعینات ہوئے تھے، تو اس وقت بھی پی ٹی آئی اور خاص طور پہ ایک دڑا ہے جس نے یہ کہا تھا کہ ہمارا چیف جسٹس تو جسٹس منصور علی شاہ ہی ہوں گے، لیکن حکومت نے کسی قسم کے دباؤ کا شکار ہونے کی بجائے انہوں نے 26ویں ترمیم کی اور پھر اپنی مرضی سے ایک چیف جسٹس کی تعیناتی کی۔ تو خود آج عدلیہ کو یہ بات اس کا احساس ہونا چاہیے کہ وہ جو کچھ کر رہے تھے اور جس کا جو بیج بو رہے تھے آخر اس کا نتیجہ تو نکلنا تھا۔ آخر وہ جس طرح یک طرفہ ٹریفک چلا کے معاملات کو بگاڑنے کی کوشش کر رہے تھے تو پھر کسی نہ کسی جگہ سے تو معاملات خراب ہونے تھے۔ اب یہ پروپوگیشن بھی کی جا رہی ہے کہ جناب ڈوگر صاحب جو چیف جسٹس کے بعد دوسرے سینئر ترین جج ہیں اور ان کے اگر سپریم کورٹ میں چلے جاتے ہیں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ تو پھر انہیں چیف جسٹس بنایا جائے گا، تو ان کے حوالے سے بے پرکی اڑائی جا رہی ہے کہ جناب یہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں یا یہ کہ یہ حکومت کے آدمی نہیں ہیں، ان کا نام کسی اور جگہ سے آیا ہے۔ تو ان کا نام کسی اور جگہ سے آیا ہے یا نہیں آیا ہے، لیکن اسٹیبلشمنٹ اور حکومت ایک ہی پیج پہ اس وقت موجود ہیں، اور اسی کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 3 ججز کو بھیج دیا گیا ہے، اور اب ان 3 ججز کا نام کاز لسٹ میں بھی آ گیا ہے۔ وہ اب باقاعدہ جو کیسز ہیں ان کی سماعت کریں گے، اور ان کا یہ مطالبہ بھی رد کر دیا گیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ آنے والے جو ججز ہیں ان سے نیا حلف لیا جائے تاکہ وہ سینیارٹی میں نیچے چلے جائیں۔ اور اس سے پہلے بھی ایک ہائی کورٹ سے دوسرے ہائی کورٹس میں جانے کی مثالیں موجود ہیں، اور وہاں پہ اس قسم کے کوئی وہ نئے سرے سے حلف نہیں لیے جاتے تھے۔
تو اب اگر یہ ہوا ہے تو میرا خیال ہے اس میں نہ تو قانون اور آئین کی کوئی خلاف ورزی نہیں ہوئی. حکومت کے پاس جو آپشن تھا اس نے بڑی جیدگی سے اس کو لیا جو کچھ ہو رہا تھا، اور پھر بالآخر وہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ 3 ججز جو ہیں وہ مختلف ہائی کورٹ سے ان کو لے کے اسلام آباد میں تعینات کیا جائے، اور ان کی تعیناتی ہو گئی ہے. ایک بہت بڑا دھچکا جو سمجھ رہے تھے، خاص طور پہ پی ٹی آئی سمجھ رہی تھی کہ انہیں وہاں سے بہت بڑا انصاف ملے گا اور وہاں سے شاید بہت بڑی خبریں آنے والی ہیں ان کے لیے، اور جس طرح کی ریمارکس ہو رہے تھے، جس طرح کے ججز جو ہیں وہ کر رہے تھے مختلف کیسوں میں، جس طرح پی ٹی آئی سے سمپتھی ظاہر کی جا رہی تھی اور یہ ساری چیزیں ہو رہی تھی، اس سے تو یہی لگ رہا تھا کہ معاملات اب بگڑنے جا رہے ہیں، اور وہ بگڑ گئے. اور حکومت نے اپنی مرضی کے ساتھ 3 ججز کی تعیناتی اسلام آباد ہائی کورٹ میں کر دی ہے. اب ہڑتال ہوتی ہے، پورے ملک میں ہوتی ہے یا اسلام آباد ہوتی ہے، یہ کل جو ہڑتال کے بعد ہی دیکھا جائے گا کہ یہ اونٹ اب کس کروٹ بیٹھتا ہے. مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. ملیں گے نئے ولاگ میں، اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت. اللہ حافظ.